السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ خیر خیریت سے ہو؟ آج کا ہم نیا ولاگ شروع کر رہے ہیں۔ مانو، یہ دوستوں دیکھو، ہماری مانو آ گئی آج کل خوش ہے ہم سے۔ یہ ٹرکیوں کے آگے مٹر وغیرہ کے چھلکے وغیرہ ڈالے ہیں، مرغیوں کو اور ان چیزوں کو، یہ چیزیں بڑی پسند ہوتی ہیں۔ وہ دیکھیں کیا کر رہا ہے ہمارا ٹرکی، شہنشاہ بھی انجوائے کر رہا ہے اور کھیل رہا ہے۔ اور بسنتی کچھ آج ناراض سی ہے، نزدیک ہمارے پاس نہیں آ رہی بسنتی۔ اور یہ دیکھیں دوستو، یہ ہمارا تیتر، ایرانی تیتر، اس کو صبح ہم نے دھوپ پر ادھر نکالا ہوا تھا، ذرا یہ انجوائے وغیرہ کر لے۔ یہ ابھی آ گیا کنگ جاوا، اور یہ کنگ جاوا کی فیمیل، یہ چھوٹے پٹھے، صابر سب کو نکال رہے ہو باہر؟ آج صابر سب کو باہر نکال رہا ہے۔ اور یہ دیکھیں دوستو، صابر استاد کے کام، یہ مرغی کے ساتھ یہ کیا کروا رہا ہے صابر استاد، یہ زیادتی کروا رہا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ مانو آئی ہے سی صابر تو کو کھانا ہنستے، یہ چھوٹے چوچے، نکالتے جاؤ صابر استاد، چوچے ہمیں دکھاتے جاؤ، اندر بند کر دو صابر۔ یہ اچھا، ان کو ادھر لے کے جاؤ صابر۔ یہ ہمارے فیزنٹ ہے دوستو، ان کو دیکھیں آپ، انشاءاللہ چند ہی دنوں میں یہ خوشخبری ہمیں سنائیں گے، یہ انشاءاللہ چند ہی دنوں میں خوشخبری سنائیں گے آپ کو۔ یہ انشاءاللہ انڈے کا ان کا پروگرام لگ رہا ہے مجھے۔ یہ صابر کے کام دیکھیں آپ، یہ کنگ جاوا سے یہ کیسے کام کروا رہا ہے، اور اس کو دیکھیں صابر یار، یہ آپ نے کیا الٹے الٹے کام شروع کیے ہوئے ہیں، یہ ابھی ٹرکی کو پکڑ رہا ہے۔ یہ صابر استاد کے کام دیکھیں آپ، صابر دیکھنا کہیں تمہیں نہ مار دے یار، یہ صابر کے آپ کام دیکھیں دوستو۔ جی دیکھو، ابھی تم نے چھوڑ دیا صابر، یہ خود اپنے انجوائے کر رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے، تم پکڑ کے اس طرح نہ کرواؤ ان سے۔ دوستو انشاءاللہ ہم جلد ہی اس کو نہلائیں گے، اس کے بال وغیرہ شیمپو وغیرہ کریں گے، اس کے بال وغیرہ بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں مانو کے۔ یہ دیکھیں آپ، جی کاری صاحب، کیا کہتے ہو؟ چاول ڈال رہا ہوں۔ کاری صاحب، صبح آپ نے ان کو دانہ ڈالا تھا، ابھی جو ڈال رہے ہیں چاول ڈال رہے ہیں، حالانکہ صبح کے ٹائم، کھانے دیں کھانے دیں ان کو، کھانے دیں۔ اچھا، ابھی صابر بول رہا ہے کہ ابھی فٹ آیا ہے، یہ کافی دیر سے اس کے اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ فریل بیگ بیگ وغیرہ کا بچہ نیچے آیا ہوا ہے، صابر اس کو اٹھاؤ نا، اوپر رکھو یار، یہ فریل بیگ کو اٹھاؤ صابر، یہ فریل بیگ کا بچہ، یہ نیچے آیا ہوا ہے، یہ نیچے آیا ہوا ہے، یہ کون سی اس پنجرے کا ہے؟ ادھر ہی رکھ دو انڈا صابر۔ صابر سونگ کے چیک کر رہا ہے کہ یہ سنڈے میں بچا ہے کہ نہیں ہے، یہ ماشاءاللہ بڑا ایکسپرٹ استاد ہے صابر ان چیزوں میں۔ صابر ہمیں اس کا بچہ دکھاؤ یار، لکوں کا، کالے لکے ہیں ان کا، بچہ وائٹ ہے۔ دوستو ہم اس کا آپ کو شو کرواتے ہیں، ادھر رکھو صابر، نیچے رکھو۔ یہ دیکھیں دوستو، اس کے باپ کو بھی پکڑو صابر ذرا، یہ چھوڑ دو، نکل جائے گا، دروازہ کھلا ہوا ہے، نکل جائے گا۔ کہیں سے بلیک ہے صابر؟ کسی جگہ سے یہ بلیک نہیں ہے نا، حالانکہ اس کے ماں باپ دونوں بلیک ہیں۔
साबर आप बाहर आ जाओ, करी साहब इनके आगे दाना डाल रहे हैं। ये साबर इसकी माँ है या बाप है? ब्लैक ये माँ है इसकी। और देखें बच्चे को, देखें माँ और बच्चे दोनों को देखें आप। ये अल्लाह की कुदरत है दोस्तों। माशाल्लाह का लफ्ज़ ज़रूर के कहा करें, तो माशाल्लाह का कमेंट्स भी किया करें और हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें दोस्तों। ये ऊपर इसको अपनी जगह पर रख दो साबर। ये इनकी खुराक का टाइम हो गया है और ये इनके आगे भी दोस्तों हमने चावल डाले हैं। ये अपने चावल को एंजॉय कर रहे हैं ज़बरदस्त किस्म। इनके बच्चे निकालो साबर। माशाल्लाह नीचे रखो साबर। ये देखें ये हमारे शिराजी कबूतरों के बच्चे हैं माशाल्लाह छोटे। ये देखें आज इनको हमने बाहर निकाला है। मैंने कहा आप दोस्तों को हम इसका इनका शौक करवाएं। ये देखें और इनके माँ बाप, ये देखें ये खाना खा रहे हैं इनके माँ बाप इनके लिए। और ये आज हमने बाहर निकाले हैं थोड़ी देर के लिए। मैंने कहा ये भी बाहर इंजॉय कर लें, अपने माँ बाप को देख लें। इनको अपनी जगह पर रखो साबर।